اللہ رکھیں میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے آئی ہوں بہت ہی نایاب ہے۔ گھر میں تندرستی، تکلیف، پریشانی، اور شوہر نشہ کرتا ہو، شوہر ظلم کرتا ہو، شوہر مارتا ہو، یا ان چیزوں میں سے کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو، یا کوئی اتنی پریشانی ہو، یا اتنی محتاجی ہو، یا بے چینی ہو، ان سب چیزوں کو ختم کرنے کے لیے یہ بہت نایاب وظیفہ آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ کا شوہر آپ کو مارتا پیٹتا ہو، ظلم و ستم بھی کرتا ہو، کوئی تنگ دستی یا محتاجی کا شکار بھی ہو، یعنی کہ اس کا کام نہ چلتا ہو، یا کسی وجہ سے وہ آپ کے ساتھ یہ رویہ اختیار کیا ہوا ہے، یا اگر کوئی خاتون کا مسئلہ ہے تو اس کی وجہ سے اگر یہ رویہ اس میں اختیار کیا ہوا ہے، تو یہ درود پڑھیں تو انشاءاللہ بہت جلدی آپ کو فرق محسوس ہوگا اور یہ تمام جو مصیبتیں ہیں یہ ٹل جائیں گی۔ اس وظیفے کا ایک لاجواب طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن پہلے آپ خواتین کے بارے میں سن لیں، کیونکہ آج کل بہت سے ایسے خواتین گھروں میں پریشان ہیں جن کا کوئی بھی جو ہے نہیں آسرا، اور نہ ہی وہ کسی سے اپنا دکھ کہہ سکتے ہیں، تکلیف کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ وظائف میں نے ان کی خوشی کے لیے جو ہے آپ کے ساتھ پیش کیے ہیں۔ مجھے بہت سے کمنٹس میں، خواتین کے کمنٹس میں آئے کہ آپ ہی کہ ہمیں بتائیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں ہر بات کا پتہ ہو، ہمارے لیے کون سا وظیفہ اچھا ہے، ہم جو کریں تو اللہ پاک ہمیں اس سے فیض بخش دیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، جو درود سکرین پر چل رہا ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد سے لے کر وعلی آل محمد وعلیہ وسلم تک آپ پڑھیں گے، تو آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ اچھا، آپ نے کیا کرنا ہے، فجر کی نماز کے ٹائم اور بعد مغرب اور بعد عشاء صرف 71 بار پڑھ کر آپ دعا کریں۔ ایک دن کا یہ وظیفہ ہے، صرف 71 مرتبہ پڑھ کر آپ نے دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ شوہر اپنی بیوی پر اتنا مہربان ہو جائے گا، اتنا مہربان ہو جائے گا کہ اگر خدا نہ خواستہ اس کو رزق کی کمی کی وجہ سے، تنگ دستی کی وجہ سے کوئی پریشانی تھی، تو اس چیز سے وہ محفوظ رہے گا۔ اب آپ آ جائیں دوسری طرف کہ یہ وظیفہ میاں بیوی کے علاوہ کون کون کر سکتا ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ آپ اپنے کسی جیسے طالب ہوتا ہے اور مطلوب ہوتا ہے، آپ اپنے طالب کو منانے کے لیے اس وظیفے کا جو ہے وظیفہ اختیار کر سکتے ہیں۔ مطلوب کو جیسے کوئی ناراض ہو جاتا ہے، اپنے بہن بھائیوں میں سے کوئی ناراض ہو جاتا ہے، چچا وغیرہ میں سے کوئی ناراض ہو جاتا ہے، تو اپنی فیملی جو خونی رشتے ہیں ان میں سے کوئی ناراض ہے، تو اس کے لیے آپ یہ کریں، تو انشاءاللہ وہ اتنا مہربان ہو جائے گا اور فوراً ہی آپ اس کو ایک آگ اس کے اندر لگ جائے گی اس درود کے صدقے، تو وہ فوراً ہی آپ کے پاس آنے کا سوچے گا اور آپ کی طلب کو محسوس کرے گا۔ یہ آگ لگا دینے والا وظیفہ ہے کہ اللہ پاک کی اس میں اتنی کرم نوازی، اتنی گرمی، اتنی رحمت ہے کہ وہ فوراً بے چین ہو جاتا ہے۔ تو آپ یہ اپنے جیسے کوئی طالب ہے اور مطلوب، طالب طلب کرنے والا، مطلوب بلا جو جس کو بلایا جاتا ہے، مطلوب جس کے لیے پڑھا جاتا ہے، یہ دونوں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اسی کے ساتھ یاد چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان شاء اللہ آپ یہ وظیفہ کریں تو کوئی بھی کسی بھی قسم کی پریشانی ہو آپ کمنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں، وہاں پر آپ کے ساتھ مکمل تعاون کیا جائے گا۔ اجازت دیں، میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز بآسانی آپ کو مل سکے۔ خوب کا نقش دیا جائے، یعنی محبت کا، چاہت کا نقش دیا جائے، جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے، اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کا استعمال، اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے، اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں۔ اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا، ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے، عملیات کا لیا ہوا نقش ہے، اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا، تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا، اور وہ بہت جلالی نقش ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا، پرووائڈ کیا جائے گا، لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے، آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ بہت جو ہے طاقتور نقش ہے، اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں،
اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں. ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہے، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے. دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں. اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے، اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے. کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد، اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے. اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا. بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں. ٹھیک ہے، خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ ہزار سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بوم، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس ایپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد